جو لوگ مدینے میں دعا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, جو لوگ مدینے میں دعا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, ہم پر بھی کرم کیجئے سرکار مدینہ, ہم پر بھی کرم کیجئے سرکار مدینہ, ہم بھی در اقدس کی فضا مانگ رہے ہیں, ہم بھی در اقدس کی فضا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, جو لوگ کے موجود ہیں دربار نبی میں, جو لوگ کے موجود ہیں دربار نبی میں سرکار سے وہ اپنی بقا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, ایک وہ ہے جو دیکھا نگاہوں سے مدینہ, ایک وہ ہے جو دیکھا نگاہوں سے مدینہ, ایک ہم ہے کہ جانے کی دعا مانگ رہے ہیں, ایک ہم ہے کہ جانے کی دعا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, سرکار عطا کیجئے حسنین کا صدقہ, سرکار عطا کیجئے حسنین کا صدقہ, ہم آپ کے منگتے ہیں عطا مانگ رہے ہیں, ہم آپ کے منگتے ہیں عطا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, طیبہ کے مکی مالک و مختار سے ہم بھی, طیبہ کے مکی مالک و مختار سے ہم بھی عابد غم عصیاں کی دوا مانگ رہے ہیں, عابد غم عصیاں کی دوا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں, جو لوگ مدینے میں دعا مانگ رہے ہیں صدقے میں محمد کے خدا مانگ رہے ہیں.